बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 29 मई है, बुध का दिन है। बात करेंगे अदाकारा मॉडल ज़ैनब जमील के हवाले से। लाहौर डिफेंस में उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ था, 6 गोलियां मारी गई थी और इस केस को मैं बाकायदगी से फॉलो कर रहा हूँ। कुछ नई डेवलपमेंट सामने आई हैं। एक तो उनके शोहर का पता चल गया है कि जमील नामी जो उनका शोहर है वो कहाँ पे है और क्या सूरत हाल है, पुलिस उसको गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही। एक तो ये मामला है। दूसरा, एक ख़त का जिक्र किया गया था कि उनको एक ख़त लिखा गया था जो कि उनके सैलून पे कोई नामालूम शख्स उनके गार्ड के हाथ में पकड़ा गया था और फिर वो ख़त ज़ैनब को मिला था, जिसको उन्होंने बड़ा लाइट लिया था। उस ख़त की इबारत मेरे पास आ गई है। उस ख़त में क्या कुछ लिखा गया था आपको दिखाऊंगा भी सही और उसको पढ़कर भी आपको सुनाऊंगा। और साथ साथ जो है कुछ लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इस केस में डेवलपमेंट्स हैं, पुलिस उनसे तफ्तीश कर रही है ये लोग कौन हैं और क्या सूरत हाल है। तो आज की इस वीडियो में इन सारी चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले आपको लेटेस्ट डेवलपमेंट दे दूं, और वो लेटेस्ट डेवलपमेंट जो है वो इनके शोहर के हवाले से है। ज़ैनब के जो शोहर हैं वो इस वाक़ये के बाद या इस वाक़ये से पहले जो भी सूरत हाल है ज़ाहिर है वो चले गए थे बलूचिस्तान। वो यहाँ से निकल गए थे और उसके बाद अब वो मंजर आम पे आए हैं और उन्होंने बलूचिस्तान से अपनी जो है वो अपना अबूरी ज़मानत करवा ली है 15 दिन की। उन्होंने 15 दिन की अबूरी ज़मानत हासिल की है। इस दौरान जो है ज़ैनब ने पुलिस को कुछ सबूत दिए थे। ज़ैनब ने बाकायदा तौर पे अपने वीडियो पैगाम में और जो पुलिस को बयान दिया गया था उसमें वाज़ेह तौर पे बता दिया था कि मेरे ऊपर कातलाना हमले में मेरे शोहर मुलव्वस हैं। अब इनके शोहर जो है उन्होंने बलूचिस्तान से अबूरी ज़मानत हासिल की है। पुलिस को ज़मानत की कापी उन्होंने भेजी हुई है। पुलिस का ये कहना है कि जी हम जो है इस मुलज़िम की ज़मानत मनसूख करवा के इसकी गिरफ़्तारी की कोशिशें कर रहे हैं। बहरहाल अब उनका जो हस्बैंड है वो बलूचिस्तान में मौजूद है। ज़ैनब ये कहती है कि ये सारा कुछ उसने ही करवाया है। अच्छा, दूसरा मामला ये है कि जी ज़ैनब जो ख़त की ज़िक्र कर रही थी, उस ख़त की जो है वो कापी मंज़र आम पे आ गई है। मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ उस ख़त में क्या कुछ लिखा हुआ था। फिर 3 लोगों को पुलिस ने गिरफ़्तार किया हुआ है, उनके हवाले से भी आगे चल के बात करेंगे। ख़त लिखा गया जी ज़ैनब को, और ये ख़त जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ उनके सैलून के ऊपर जो है उनके मुलाजिम के हाथ में कोई पकड़ा के गया और उन्होंने कहा आपने नहीं खोलना, मैडम आएंगी आपने उनको देना है। और ज़ैनब इस हवाले से खुद बता चुकी है कि मुझे ख़त मिला था लेकिन मैंने उसको लाइट लिया था और मैंने ये सोचा था कि मेरा शोहर ये कैसे कर सकता है, 2 बच्चों का बाप है, वो किस तरह मुझ पे हमला करवा सकता है। अब उस ख़त में क्या लिखा हुआ था पहले आपको पढ़ के सुना देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मैडम, इस बात को छोड़ें कि मैं कौन हूँ। आपकी जान को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। आप घर से निकलते वक्त और घर जाते वक्त जो है वो ज़्यादा एहतियात किया करें। आज या कल में किसी भी वक्त आप पर जानलेवा हमला हो सकता है। वेरी क्लियर, बड़ी उन्होंने क्लियरली बता दिया था जिसने भी ये ख़त लिखा है। अब इस ख़त का भी फोरेंसिक हो रहा है। इस ख़त के हवाले से भी चीज़ें चेक की जा रही हैं कि ये ख़त देने वाला और ख़त लिखने वाला कौन है, जिसको इतना एक्यूरेटली पता था कि जी 2 दिन में आपके ऊपर जानलेवा हमला हो रहा है। अच्छा जी, वो लिखते हैं कि इस काम में आपका ड्राइवर भी शामिल है। जिन लोगों ने ये हमला करवाया वो उस मामले में आपका ड्राइवर शामिल है। साथ में वो ये कहते हैं कि जी और इस काम में पुलिस भी इनके साथ मिली हुई है, जो कि बड़ी आम फ़हम सी बात है। आपको पता है अमूमन मुल्ज़मान जो काम करते हैं उसमें अमूमन पुलिस जो है वो इन्वॉल्व अक्सर व बेशतर केसेस में अगर नहीं भी होती है, नहीं भी होती तो फिर जो तफ्तीश होती है उससे वाज़ेह पता चल जाता होता है। बहरहाल जो कहते हैं पुलिस भी मिली हुई है, हम आप तक नहीं पहुँच सकते क्योंकि हमारी जान को भी खतरा है। हैरानकुन तौर पर बड़ा ही अजीब-ओ-गरीब खत है। आगे वो कहते हैं कि आप औरत ज़ात हैं, इस वजह से हम आपकी मदद करना चाहते हैं। अगर आप यकीन करें तो हम आपको तमाम सबूत भी फ़राहम करेंगे। हम आपको, मैं इसमें लिखा है कि मैं आपको तमाम सबूत भी दूँगा, जो डायरेक्ट लिखा हुआ है। अच्छा, वो कहते हैं कि जी तमाम काम जो है वो मैं इंसानियत के नाते कर रहा हूँ, आपके 2 छोटे बच्चे हैं। अच्छा, उसके बाद वो लिखता है मैं आपसे एहतियात करने का कहूँगा कि आप बहुत ज़्यादा एहतियात करें। ये सब कुछ जो हो रहा है इसके पीछे आपके शौहर हैं, आपके हस्बैंड हैं। और साथ में ये लिखते हैं कि जो सब कुछ करवा रहे हैं। वो कहते हैं कि जी आप जो है अपनी हिफाज़त करें और इस बात का किसी से ज़िक्र भी मत कीजिएगा कि मैंने आपको ऐसा कोई ख़त लिखा है, और अपने साथ सिक्योरिटी का सबसे पहले इंतज़ाम करें। एक और चीज़ भी उन्होंने कहा आप करें। उन्होंने ख़त में लिखा कि आप फ़ौरी तौर पर जो है वो अपना ड्राइवर जो है उसको चेंज करें। इसका मतलब है इस मामले में इसका ड्राइवर भी इन्वॉल्व है। जो ख़त लिखने वाला है वो यही कह रहा है और कहता है कि आप अपने ड्राइवर को चेंज करें। जो प्लानिंग की गई है वो आपके ड्राइवर के साथ मिलकर की गई है। साथ में लिखता है इनको आपके घर का नंबर और आपकी गाड़ी का नंबर, आगे घर का नंबर और गाड़ी का नंबर लिखा हुआ है तो ज़ाहिर है मैं नहीं पढ़ूँगा।
وہ کہتے ہیں آپ کے گھر کا نمبر یہ ہے اور آپ کی گاڑی کا نمبر یہ ہے، ان کو یہ بھی سب کچھ معلوم ہے۔ خط میں وہ لکھتے ہیں کہ میں اس خط کے ذریعے آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، خط پر ضرور غور کیجئے گا اور اس کو لائٹ نہ لیجئے گا، اس کے اوپر ذرا غور کیجئے گا، اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اور بھی نیچے چیزیں لکھی ہوئی ہیں، بہرحال جو مین مقصد کی چیز تھی وہ یہی تھی۔ یہ وہ خط تھا، یہ اس کی عبارت تھی جس کے حوالے سے اکثر و بیشتر آپ کو زینب کے منہ سے بھی اور دوسری ویڈیوز میں بھی، میں نے بھی ایک ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ ایک خط آیا ہے، اس کا جو ہے مجھے ملے گا تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ یہ اس خط کا متن ہے، یہ اس خط کا رائٹنگ ہے جس میں واضح طور پہ لکھ دیا گیا تھا اور زینب کو دیا گیا تھا کہ آپ کے اوپر کسی وقت بھی جان لیوا حملہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پولیس نے جو ہے وہ اس کے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا ہے، جو اس کے ساتھ ڈرائیور تھا۔ ظاہری بات ہے خط میں بھی ذکر ہے، زینب نے خط بھی دے دیا اور ثبوت بھی دے دیے، تو کہتی ہے کہ جی پولیس جو ہے میرے شوہر کو اور باقی لوگوں کو گرفتار کرے۔ اب جس کا ڈرائیور ہے وہ بھی گرفتار ہے اور اس کے علاوہ 2 لوگ اور بھی گرفتار ہیں۔ پولیس ان کو بھی انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اور ڈرائیور کے ہی بتانے پہ ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ باقی رہ گیا اس کا شوہر۔ پولیس اس کے شوہر کو ابھی تک گرفتار نہیں کر پائی ہے، کیونکہ ایک تو اس نے ضمانت کروا لی ہے، دوسرا وہ اپنی جگہ شفٹ کر چکا ہے۔ وہ پہلے بلوچستان گیا، وہاں سے ضمانت کروئی، اب بھی پتہ نہیں بلوچستان میں ہے یا کہیں اور ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ لاہور میں نہیں ہے اور پولیس یہ کوشش کر رہی ہے کہ اس کے شوہر کو کسی طریقے سے گرفتار کر کے جو ہے وہ اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرے۔ حیران کن ہے اب، کیونکہ سیدھی سی بات ہے، پوری زینب یہ ضرور بتاتی ہے، زینب کے آپ نے ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی کہ اور اس کی فیملی والے بھی یہ بتا رہے ہیں کہ اس کی اپنے خاوند کے ساتھ ناچاکی چل رہی تھی یا جو بھی معاملہ تھا، لیکن حیران کن طور پر پوری بات زینب بھی نہیں بتا رہی کہ اصل معاملہ کیا تھا، اور پوری بات جو ہے وہ ابھی تک سامنے بھی نہیں آ رہی۔ ظاہر ہے ہسبینڈ وائف میں ناچاکی، گھر میں پرابلمز ہوتے ہیں، بہت شدت بھی اختیار کر جاتے ہیں، بہت سارے ایسے کیسز آپ بھی دیکھتے ہوں گے، ہم بھی دیکھتے ہیں، جس میں معاملہ طلاق تک بھی چلا جاتا ہے یا کورٹس تک بھی چلا جاتا ہے، لیکن اس حد تک آگے بہت ہی کم کیسز میں دیکھنے میں ہوتا ہے، بہت ہی ریئر کیسز ہوتے ہیں جن میں خدا نخواستہ ہسبینڈ یا وائف اتنا آگے تک چلے جائے کہ دوسرے کی جان لینے کے در پہ ہو جائے اور اس کے لیے شوٹرز ہائر کر کے باقاعدہ طور پہ ٹارگٹ کروایا جائے۔ بڑی حیران کن معاملہ ہے، لیکن ہوتے ہیں، ظاہری بات ہے، ایسے معاملات بھی ہوتے ہیں کہ شوٹرز کے ذریعے میں نے ایک ویڈیو کی تھی، کینیڈا سے ایک لڑکا آیا ہوا تھا لاہور میں، اور اس پہ بھی اسی طرح وائف نے جو ہے وہ اپنے پرانے آشنا اور ایک شوٹرز کو ہائر کر کے اسی طرح حملہ کروایا تھا، اس بیچارے کو ماروا دیا تھا۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے یہ زینب جمیل کے کیس کے حوالے سے جو ہے وہ لیٹسٹ اپڈیٹ تھی۔ میں اس کیس کو فالو کر رہا ہوں، کوشش یہ ہے کہ اس کیس کی جو بھی انویسٹیگیشن ہو، جو بھی چیزیں کھلیں سامنے آئیں، وہ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کیا کروں، کیونکہ اس میں زینب کے اوپر جو حملہ کیا گیا تھا وہ باقاعدہ طور پہ یہ سوچ کر ہی، ظاہر ہے 6 گولیاں ماری گئی تو اس کا مقصد یہی تھا کہ اس کی جان لے لی جائے، لیکن اللہ تعالیٰ ہے، ابھی تک اس کی جان بچی ہوئی ہے اور وہ جو ہے خطرے سے باہر ہے، لیکن ظاہر اس کا ٹریٹمنٹ بھی چل رہا ہے، کیونکہ 6 گولیاں تو لگی ہیں نا، اور 6 گولیاں لگ کے پھر اس کو کرنا بھی آسان کام نہیں ہے۔ یہ ڈیولپمنٹس تھی جی زینب جمیل کے کیس میں۔ انشاءاللہ اس معاملے کے اوپر باقی جتنے بھی معاملات میں جن کو کور کر رہا ہوں، کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں ان کا فالو اپ ضرور کرتا ہوتا ہوں جب بھی مجھے کوئی اپڈیٹ ملتا ہوتا ہے۔ آج مجھے 2-3 اپڈیٹس ملے تھے اس کیس کے حوالے سے، میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں، کیونکہ میرے جو ویورز ہیں، جو پرانے دیکھنے والے ہیں، ان کو یہ آئیڈیا ہے اور وہ مجھے پوچھتے رہتے ہیں، مجھے میسیجز کرتے رہتے ہیں، مجھے واٹس ایپ کے اوپر میرے ویڈیوز کے نیچے کمنٹ کر کے کیسز کا پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ شاید بھی اس کیس کا آپ نے ذکر نہیں کیا۔ تو میری کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی ڈیولپمنٹ آتی ہے اس کیس کے حوالے سے تو میں اپنے ویورز کے لیے وہ ضرور جو ہے سامنے رکھتا ہوں، تاکہ ایک کیس کو مکمل جو ہے وہ فالو کیا جا سکے۔ بہرحال جی ایک اور کیس ہے، بڑا ہی مشہور کیس ہے، لاہور کا ڈیلیوری بوائے کیس کے حوالے سے آپ لوگ بہت زیادہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں اس کا کیا ہوا۔ میں اس کے چلان نہیں آ رہا، اس کا چلان جو ہی آئے گا اور جو چیزیں سامنے آئیں گی۔ بیچ میں آمنہ نے ضمانت اپلائی کی تھی، اس کی ضمانت کینسل ہو گئی تھی اور وہ اتنی بڑی کوئی ظاہر اس کے اوپر ڈیولپمنٹ نہیں تھی، ایک چھوٹی سی خبر آئی تھی اور وہ خبر مختلف لوگوں نے اس کے اوپر ویڈیوز کر دی تھی، تو ظاہر ہے میں نے اس کے اوپر ویڈیو نہیں کی، لیکن انشاءاللہ اس حوالے سے کچھ چیزیں میرے سامنے جو ہی آئیں گی وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ اسی طرح شیئر کروں گا جیسے میں پہلے کرتا ہوتا ہوں۔ آپ جو ہے وہ دعا کیا کریں سب کو، اپنے اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اس کے علاوہ اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ جو ویڈیو میں اپلوڈ کروں وہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں آپ تک آئے، اور ساتھ میں میرا فیس بک پیج ہے شاہد ثقلین کے نام پہ، اسے بھی فالو کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کریں، اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ کمنٹس کی صورت میں اور سوشل میڈیا میسیجز یا واٹس ایپ میسیج کی صورت میں مجھے ضرور دیا کریں، تاکہ مجھے اپنے آپ کو مزید بہتر کرنے کی جو ہے وہ میں کوشش بھی کرتا ہوتا ہوں اور بہتر کرنے کی میں جو ہے
امپرومنٹ انشاءاللہ میں لانے کی کوشش کرتا ہوں. تو اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی جی، لیکن بشرط زندگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.